दोस्तों एक आदमी के पास एक कीमती घड़ी थी जो उससे कहीं खो गई। वो उसकी तलाश करने लगा। बेड, अलमारी, दराज, ड्राइंग रूम, किचन उसने खंगाल मारा, लेकिन घड़ी कहीं ना मिली। जब वो थक हार कर बैठा तो उसके जहन में एक तरकीब आई। वो घर से बाहर निकला और मोहल्ले के बच्चों को बुलाकर लाया और बोला, मेरी घड़ी गुम हो गई है, जो भी बच्चा मुझे ढूंढ कर देगा उसको मेरी तरफ से इनाम मिलेगा। इनाम का सुनकर सारे बच्चे खुश हो गए और तजस्सुस के साथ घर में दाखिल होकर घड़ी तलाश करने लगे। उन्होंने भी पूरा घर छान मारा, लेकिन घड़ी ना मिल सकी। अचानक एक बच्चा बोला, अंकल मैं आपकी घड़ी ढूंढ कर दे सकता हूँ, मगर शर्त यह है कि आप इन बच्चों को खामोशी के साथ कहीं बिठा दें। चुनांचे सारे बच्चों को एक अलग कमरे में बिठा दिया गया और वो बच्चा अकेले घड़ी तलाश करने लगा। कुछ ही देर गुजरी थी कि उस बच्चे ने चिल्लाकर आदमी को आवाज़ दी। वो कमरे में गया तो घड़ी बच्चे के हाथ में थी। आदमी बड़ा हैरान हुआ कि जो काम 10 बच्चों से नहीं हो सका वो इस एक बच्चे ने कर दिखाया। उसने बच्चे से घड़ी ढूंढ पाने की वजह पूछी तो वो बोला, मैं कमरे में गया और खामोशी के साथ बैठ गया। मैंने घड़ी की आवाज़ पर ध्यान देना शुरू किया। कुछ ही देर में अलमारी के नीचे से हल्की हल्की आवाज़ आना शुरू हो गई। मैंने जाकर देखा तो वाकई वहाँ घड़ी मौजूद थी। आदमी बच्चे की इस अक्लमंदी पर बहुत खुश हुआ और उसको इनाम के साथ साथ शाबाश भी दी। दोस्तों यही मिसाल इंसान की भी है। वो जब खामोशी में बैठता है और अपने मन में डूबता है तो उसको कई ऐसी कीमती और नादिर चीज़ें मिलती हैं जो उसकी ज़िंदगी को शानदार बना देती हैं। हम एक तेज़ रफ्तार दौर में जी रहे हैं जिसमें हमें रोज़ाना कई सारे लोगों से मिलना पड़ता है। हम उनसे सिर्फ मिलते ही नहीं हैं बल्कि उनकी बातें सुनते हैं, उनके ख्यालात समझते हैं और उनके हालात से भी वाकफियत हासिल करते हैं। इस सब के साथ साथ हमारे अपने अंदर भी कई तरह के इंतशार चल रहे होते हैं और इस सारे शोर में इंसान अपने आप से बहुत दूर चला जाता है और उसके पास मौका ही नहीं होता कि वो अपने साथ बैठे, कुछ वक्त गुजारे, अपने आप पर गौर करे और सोचे कि मैं असल में क्या हूँ, मेरा मकसद हयात क्या है और मैं जिस सिमत पर गामज़न हूँ वो मुझे मेरी मंजिल तक पहुँचा रही है या नहीं। दोस्तों अपने साथ राब्ता कायम ना करने का एक बड़ा नुकसान ये होता है कि इंसान अंदर से खोखला हो जाता है। वो अपना पूरा जोर लगाकर और बड़ी मेहनत से एक हदफ तो हासिल कर लेता है, लेकिन इसके बाद जाकर उसको एहसास होता है कि कामयाबी मिलने के बाद भी वो खुश नहीं है। दरअसल इसकी वजह ये होती है कि वो लोगों की कामयाबी और उसकी चकाचौंध देखकर उनसे मुतासिर हो जाता है। वो भी उनकी तरह कामयाब होना चाहता है। वो इसके हसूल में इस कदर मसरूफ़ हो जाता है कि उसको अपने दिल की बात सुनने की फुर्सत ही नहीं मिलती। वो कोशिश और मेहनत करके एक बड़े मुकाम तक तो पहुंच जाता है, लेकिन इस सारे मरहले में अपने आप से भी दूर हो जाता है। जिस्म और रूह के इस खला की वजह से वो कामयाबी पाकर भी खुशी महसूस नहीं कर रहा होता और उसका दिल बेचैन होता है। इंसान की ज़िंदगी में गोशा नशीनी की क्या अहमियत है और इससे इंसान किस कदर फ़ायदा हासिल कर सकता है, आइए एक नज़र इस पर डालते हैं। अपने जिस्म की तरह अपने दिमाग का ख्याल रखना भी ज़रूरी है। रोज़मर्रा ज़िंदगी में हमें हज़ारों नए ख़यालात का सामना करना पड़ता है और इनको अपने जहन में तरतीब देने के लिए काफ़ी सारी ज़हनी तवानाई सर्फ करना पड़ती है। दूसरों की ख्वाहिशात और ज़रूरियात का मुसलसल ख्याल रखते हुए हम ज़हनी तौर पर और जिस्मानी तौर पर इंतहाई थक जाते हैं। ऐसे में अपने साथ वक्त गुजारना आपके जहन को रिचार्ज कर देता है, आपको फोकस की ताकत देता है और इसके बाद जब आप अपनी ज़िंदगी के मैदान में कदम रखते हैं तो हर तरह के हालात और वाक़यात और दरपेश मसाइल का मुकाबला बखूबी कर सकते हैं। आप अपने आप को बेहतर रखेंगे तब ही आप दूसरों का ख्याल रख सकेंगे। शायद ये खुद गर्जी वाली बात लगे, लेकिन हकीकत ये है कि अपने साथ वक्त गुजारना इंसान की एक बुनियादी ज़रूरत है और इसकी बदौलत वो एक मुतासिर कुन शख्सियत बन सकता है। जब वो ज़हनी और जिस्मानी तौर पर मजबूत होगा तो वो अपनी फैमिली और दूसरे रिश्तों का भी ख्याल रख सकेगा
اور اس کے تعلقات بہتر ہوں گے۔ گوشہ نشینی آپ کو یہ موقع دیتی ہے کہ آپ اپنے خیالات کا جائزہ لیں۔ اس طرح آپ جان سکیں گے کہ آپ حقیقت میں کیا ہیں اور کیا چاہتے ہیں۔ آپ اپنی کمزوریوں، خوبیوں اور اہداف پر بھرپور انداز میں فوکس کر سکیں گے۔ آپ کیا چاہتے ہیں، اگر آپ کو اس چیز کا علم ہو جائے تو آپ زیادہ آسانی کے ساتھ اپنی منزل تک پہنچ سکتے ہیں اور اس کو پا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ علم ہو کہ آپ نے جانا کہاں ہے تو زندگی کی مشکلات کا سامنا کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ ایک دفعہ جب آپ خود کو جان لیں اور اپنے آپ کو قبول کر لیں تو پھر آپ دوسروں کی شاباشی کے محتاج نہیں رہیں گے اور خود اعتمادی کے ساتھ خود کو بہتر کرتے چلے جائیں گے۔ اپنی زندگی گزارنے کے لیے آپ کو دوسروں کے نقش قدم پر چلنے کی ضرورت نہیں، بلکہ آپ اپنا الگ راستہ اختیار کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے ساتھ وقت گزارتے ہوئے اپنی توانائی سے بھرپور اور اس قابل ہوتے ہیں کہ اپنی زندگی کے لیے کچھ اصول بنائیں اور ان اصولوں پر چلتے ہوئے خود کو ایک مثال بنا کر دکھائیں۔ گوشہ نشینی آپ کو ایسی آزادی دیتی ہے جو آپ کو کہیں اور سے نہیں ملتی۔ اپنی اس سلطنت کے بادشاہ آپ خود ہوتے ہیں۔ اپنے ساتھ وقت گزارتے ہوئے آپ خود کو انجوائے کر سکتے ہیں، اپنے پسندیدہ کام سر انجام دے سکتے ہیں۔ دوستو، دوسروں کے جذبات کو سمجھنا اچھی بات ہے، لیکن اس پر بہت زیادہ فوکس کرنے کا نقصان یہ ہے کہ آپ اپنے جذبات سے لا علم رہ جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، جو منفی خیالات کے حامل لوگ ہوتے ہیں وہ اپنے جذبات سمجھنے سے گھبراتے ہیں اور اس وجہ سے وہ اپنے ساتھ وقت نہیں گزارتے۔ آج کے سوشل میڈیا نے اس کام کو مزید آسان کر دیا ہے۔ یہ فرار کا وہ راستہ ہے جہاں بہت سارے لوگ اپنے منفی خیالات سے بھاگتے ہوئے اس کو اختیار کرتے ہیں اور اپنی زندگی کا قیمتی وقت برباد کر دیتے ہیں۔ لہٰذا اپنے جذبات سے منسلک رہیں تاکہ جہاں کہیں کوئی منفی خیال آئے تو اس کو فوری طور پر پکڑ سکیں اور آپ کو اپنی ذات سے بھاگنے کی ضرورت نہ پڑے۔ آج کے تمام بہترین اداروں میں ٹیم ورک کی ترغیب دی جاتی ہے، کیونکہ اس میں ٹیم ممبرز آپس میں تبادلہ خیال کرتے ہیں، جس کی بدولت بہترین آئیڈیاز وجود میں آتے ہیں۔ البتہ تحقیق یہ بتاتی ہے کہ انفرادی طور پر کام کرنا انسان کو زیادہ ایفیکٹو بناتا ہے، زیادہ مؤثر بناتا ہے۔ تنہائی میں انسان کا فوکس زیادہ تیز ہو جاتا ہے، جو کہ عام طور پر ٹیم ورک کے دوران نہیں ہوتا۔ ایک حالیہ تحقیق سے یہ بھی پتہ چلا ہے کہ زیادہ تر لوگ جب ٹیم میں نہ ہوں یعنی اکیلے ہوں تب وہ زیادہ اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کر پاتے ہیں۔ دنیا میں جتنے بھی بڑے تخلیق کار ہیں وہ سب اپنے شاہکار بنانے کے لیے تنہائی تلاش کرتے ہیں۔ سائنٹیفک شواہد بھی اس بات پر گواہی دیتے ہیں کہ جب انسان خلوت میں ہو تو اس کی تخلیقی صلاحیت عروج پر ہوتی ہے۔ نیورو سائنٹسٹ کا کہنا ہے کہ جب دماغ بیرونی خلفشار کے بغیر ہو یعنی پرسکون حالت میں ہو تب اس میں بہترین خیالات جنم لیتے ہیں، کیونکہ ایسے میں دماغ کو آزادی مل جاتی ہے اور وہ بہترین خیالات پیدا کر سکتا ہے۔ دوستو، زمانہ بہت تیز رفتار ہو گیا ہے۔ دن بھر میں انسان کے پاس اس قدر بے تحاشا کام ہوتے ہیں کہ وہ اپنے لیے وقت نہیں نکال سکتا۔ ایسے میں اپنے لیے 5 منٹ کا وقت نکالنا آپ کو یہ موقع دیتا ہے کہ آپ اپنے اندر جھانکیں، دن بھر کے واقعات کو جانیں اور اپنا احتساب کریں۔ تنہائی میں آپ اپنے امور اور خیالات کو ایک ڈائری میں لکھ سکتے ہیں اور یہ وہ چیز ہے جو آپ کا سفر آسان بناتی ہے، آپ کی سمت درست کرتی ہے اور اس کی بدولت آپ اچھے انداز میں اپنے مقصد کی طرف بڑھ سکتے ہیں۔ خود احتسابی آپ کی خامیوں کو خوبیوں میں بدل دیتی ہے۔ جب آپ اپنے ساتھ زیادہ وقت گزارنا شروع کریں گے تو آپ کا مائنڈ سیٹ بدلنا شروع ہو جائے گا۔ کچھ وقت کے بعد آپ اپنی گوشہ نشینی سے لطف اندوز ہونا شروع ہو جائیں گے اور آپ کو احساس ہو جائے گا کہ اپنے آپ سے لطف اندوز ہونے کے لیے دوسروں کے ساتھ نہیں بلکہ اپنے ساتھ رہنا ضروری ہے۔ پھر آپ دوسروں کی تصدیق کے محتاج نہیں رہیں گے، پھر آپ فیصلہ کرنے میں بڑے پر اعتماد ہوں گے۔ خود مختار ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی ذہنی آسودگی کے لیے دوسروں کی طرف نہیں دیکھتے۔ آپ کو یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ دوسرے لوگوں کے ساتھ آپ کے تعلقات مجبوری کی بنا پر نہیں بلکہ اس وجہ سے ہیں کہ آپ یہ تعلقات
خود قائم رکھنا چاہتے ہیں۔ کسی کو متاثر کرنے کی ضرورت نہیں، آپ تسلیم کریں یا نہ کریں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم دوسروں کو متاثر کرنے کی کوشش میں ہوتے ہیں۔ ہماری خواہش ہوتی ہے کہ لوگ ہمیں پسند کریں، اور اسی مقصد کے لیے ہم اپنے فیملی ممبرز، دوستوں اور سوشل میڈیا پر اپنے آپ کا دی بیسٹ دکھا رہے ہوتے ہیں۔ البتہ گوشہ نشینی میں آپ کو یہ سب کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جب آپ اپنی ذات پر توجہ دیں گے، اپنی کمزوریوں کو جانیں گے اور انہیں درست کرنے کی کوشش کریں گے، تو آپ خود بخود ایک قابل اعتماد شخصیت بن کر ظاہر ہوں گے۔ پھر آپ کو اپنی ذات کا وہ روپ دکھانے کے لیے زور نہیں لگانا پڑے گا جو آپ اصل میں نہیں ہیں۔ آپ کا اپنے آپ کے ساتھ رشتہ دنیا کا سب سے قیمتی رشتہ ہے، اور خلوت کی بدولت آپ اس رشتے کو مضبوط سے مضبوط بنا سکتے ہیں۔